اور رب کہے کہ جائیں نا جبریل ذرا محبوب کو لے کے تو آئے نا، تو عنبر وارثی کہتے ہیں سرے لا مکان سے طلب ہوئی۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ جائیں اور ایک یہ ہے کہ کوئی بلائے۔ فرماتے ہیں اصل مسئلہ یہ ہے کہ سرے لا مکان سے طلب ہوئی، پھر صبح منتہا وہ چلے نبی، کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ اب پھر کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ سرے لا مکان سے طلب ہوئی، صبح منتہا وہ چلے نبی، کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بس اتنا کہتے ہیں بلغ العلا میں کمال ہی، پھر کہنے لگے یہی ابتدا یہی انتہا، یہ فروغ جلوہ حق نما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی محنت کرے، کوشش کرے اور شام کو تھک کے سو جائے، اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دے۔